अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। तमाम वीडियोस अपडेट्स के लिए मेरे चैनल जिन्नाती कहानियाँ को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। दोस्तों, जैसा कि आपने फिल्मों में देखा होगा, कुछ बच्चे सड़क के किनारे भीख मांग रहे हैं। ये बच्चे मुकम्मल तौर पर माजूर हैं। किसी बच्चे का हाथ नहीं है, किसी बच्चे की आंख नहीं है। ऐसे बच्चे हम यकीनन सड़क पर देखते हैं। ये बच्चे पहले तो सही होते हैं, लेकिन कुछ गलत लोग इन बच्चों को ऐसा इसलिए बना देते हैं कि उनसे आसानी से भीख मंगवाई जा सके। ऐसा ही एक बच्चे की कहानी हम आपको बताने जा रहे हैं, जो बच्चा गलत लोगों ने अगवा कर लिया था और उसको अपाहिज बनाकर उससे भीख मंगवाई जाती है। गांव में एक ख़ानदान रहता है। उस ख़ानदान में एक बीवी, 2 साल का बच्चा होता है जिसका नाम फैज़ान होता है। प्यार में उसे बबलू कहते हैं। ये ख़ानदान काफ़ी गरीब था, लेकिन फिर भी अपनी ज़िंदगी सही से जी रहा था, क्योंकि ख़ानदान का सरबरा उस ख़ानदान को अच्छे से चला रहा था। बबलू उस वक्त काफ़ी छोटा था। वो अपनी मस्ती में लगा रहता था। ख़ानदान का मुखिया एक जगह पर काम किया करता था। उस जगह पर बहुत ज़्यादा गंद उड़ा करती थी, लेकिन ख़ानदान का मुखिया इसलिए उस जगह काम किया करता था कि अपनी बीवी बच्चों को अच्छे से अच्छा खाना खिला सके। इस फैक्ट्री में काम करते करते बबलू के अब्बू का शरीर सूखता जा रहा था, क्योंकि इस फैक्ट्री में हद से ज़्यादा गंदगी हुआ करती थी। एक बार बबलू के वालिद बीमार हो गए। उन्हें तेज़ बुखार होना शुरू हो गया और उन्हें उल्टियाँ भी आ रही थी। जब एक अच्छे डॉक्टर से दिखाया तो डॉक्टर्स ने उनका मायना किया और बताया कि इनके फेफड़े और गुर्दे दोनों ख़राब हो चुके हैं और इनके इलाज पर लाखों रुपए लागत आएंगे। ये सुनकर बबलू की माँ उनके हाथ पैर फूल गए और दिल ही दिल में वो रोने लगी कि अब इसके और इसके बच्चे का क्या बनेगा। बबलू की वालिदा ने अपनी सारी रकम अपने शौहर पर लगा दी और अपने घर की ज़मीन भी बेच दी, लेकिन ये सब करने के बाद भी बबलू का वालिद ज़िंदा ना रह सका। वो फौत हो गया। बबलू की वालिदा का इस दुनिया में और कोई नहीं था और ज़मीन इनके हाथों से चली गई थी। माँ ने फिर भी हिम्मत नहीं हारी। वो अपने बच्चे के साथ सड़क के किनारे शहर में रहना शुरू हो गई। उन्हें कोई ना कोई कुछ न कुछ मदद फराहम कर देता था। ऐसा करके उनके खाने पीने का इंतज़ाम हो गया था। इसे एक शरीफ आदमी मिला। उसने बबलू की माँ को एक जगह काम करने के लिए कहा और एक कमरा भी मिल गया, ताकि वो अच्छी तरह से गुजारा कर सकें और अपना पेट भरने के लिए काफ़ी कमा सकें। उस वक्त बबलू 6 साल के करीब था। जब बबलू की वालिदा ने कमाई शुरू की तो एक स्कूल में बबलू को दाखिल करवाया। बबलू रोज़ाना जाया करता था और शाम के वक्त से पहले घर आता था। बबलू अब 8 साल का था। बबलू ने मोहल्ले के कुछ बच्चों से दोस्ती की थी, जिनसे वो अपने फारिग वक्त में घर से खेलने आता था। एक बार बबलू अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था, तब एक नामालूम शख्स बबलू के पास आया और उससे प्यार से बातें करने लगा। बबलू उस शख्स को अच्छी तरह समझने लगा और उससे बातें करने लगा। उस शख्स ने 3 दिन तक बबलू से मुनासिब गुफ्तगू की और बबलू का एतमाद जीत लिया। और चौथे दिन नामालूम शख्स बबलू के लिए खाने पीने की चीज़ लेकर आया। जो चीज़ पहले ही नशा आवर थी, वो बबलू से मोहब्बत जाहिर कर रहा था। और जब बबलू बेहोश हो गया तो वो शख्स अपने कुछ साथियों समेत बबलू को अपने साथ ले गया। जब बबलू को होश आया तो वो खुद को कहीं और पाता है। बबलू की वालिदा ने भी अपने बेटे को हर जगह तलाश किया, लेकिन उसका कुछ पता नहीं चल सका। बबलू की वालिदा ने बाद में पुलिस को इसके बारे में आगाह किया
اور پولیس نے اس کی رپورٹ بھی لکھی، لیکن پولیس بھی کئی دن تک اس بچے کی تلاش کرتی رہی، لیکن اس بچے کی کوئی چیز نہیں ملی۔ جب ببلو خود کو اس نامعلوم جگہ پر دیکھتا ہے تو وہ رونے لگتا ہے اور اپنی ماں کو پکارتا ہے، لیکن جب وہ چیختا ہے تو اسے اس جگہ پر رہنے والے لوگ اسے مارتے پیٹتے ہیں۔ ببلو کو بہت کم کھانا دیا جاتا ہے اور مار پیٹ بھی کی جاتی ہے۔ ببلو کو ان سب کے ظلم و ستم کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ اس جگہ ایک طویل عرصہ گزر جاتا ہے اور وہ اس معاملے کے پرسکون ہونے تک کا انتظار کر رہے تھے۔ ببلو کی والدہ بھی ببلو کی یاد میں دبلی پتلی ہو گئیں، کیونکہ اس دنیا میں اس کے علاوہ کوئی اور اس کا نہیں تھا۔ وہ روزانہ ایک کام کرنے لگی۔ اس نے اپنے بیٹے کے لیے دعائیں مانگنا شروع کر دیں تاکہ وہ جہاں کہیں بھی رہے محفوظ رہے۔ ان لوگوں نے غلط کام کیا تھا اور ببلو اس جگہ پر ایک عرصے سے مقیم تھا اور پولیس کا معاملہ ختم ہو چکا تھا، تو ان درندوں نے ببلو کا ایک ہاتھ اور ایک پاؤں کاٹ دیا تھا اور ببلو سے سڑک کے کنارے بھکاریوں کی طرح بھیک منگواتے تھے۔ ان لوگوں کے بھی کچھ اور بچے تھے۔ ببلو کی بھیک مانگنے کی عادت پہلے ہی بڑھ چکی تھی اور اپنی ماں کو بھی بھول گیا تھا، کیونکہ ان تمام بچوں کو رات کے وقت پیٹا جاتا تھا تاکہ وہ تمام بچے ان درندوں سے خوف زدہ ہوں، اور انہیں کبھی کبھی کھانا بھی نہیں دیا جاتا تھا۔ یہ تمام بچے خود اپنا کام کر رہے تھے اور خود ہی ہونے والے مظالم کو بھی برداشت کر رہے تھے۔ سال ہو چکے تھے جب ببلو بھیک مانگ رہا تھا اور ببلو تو اب بڑا ہو چکا تھا، لیکن ببلو کی والدہ نے اپنی روزمرہ کی عبادت ترک نہیں کی تھی۔ دعا کے بعد وہ صرف خدا سے اپنے بیٹے کی سلامتی حاصل کرنے کی خواہش کرتی تھی۔ اپنے بچے کی کچھ تصاویر دیکھ کر روتی تھی۔ ماں کا اٹل اعتماد کبھی بھی خالی نہیں جاتا اور ماں کی خدا کے حضور سنی جاتی ہے۔ اللہ کی اتنی عبادت کرنے کے بعد بھی ماں نہیں تھکی تھی، لہٰذا اللہ نے یہ احسان کیا اور ان گناہ گاروں کو سزا دینے کا وقت بھی قریب آ چکا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے سچا عقیدت مند اور سچی ماں کی خاطر میدان میں ایک جن کو نیچے بھیجا۔ اس جن کو خدا نے اس جگہ بھیج دیا تھا جہاں بچوں کو اذیت دی جا رہی تھی۔ یہ جن آسمانوں سے ببلو کو آزاد کروانے کے لیے نکل پڑا۔ ایک دن رات کا وقت تھا اور سب بچے سو رہے تھے، چنانچہ جن نے پہلے بچوں کو گہری نیند میں سلایا تاکہ بچے اٹھ نہ سکیں اور خوف زدہ نہ ہوں۔ جن ایک خوفناک شیطان کی شکل اختیار کرتا ہے جو بہت زیادہ خوفناک دکھائی دیتا ہے اور ان سب گناہ گاروں کے سامنے آتا ہے۔ جنوں کو دیکھ کر وہاں پر بسنے والے لوگ خوف کے مارے بھاگنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن جن انہیں فرار ہونے نہیں دیتا۔ جن نے ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ جیسے ہی اس جگہ کے مالک کو پتہ چلا کہ اس کے سارے آدمی مارے جا چکے ہیں، وہ بھی کچھ مردوں کے ساتھ اسی جگہ پہنچ گیا۔ یہ مالک اس گروہ کا مرکزی سردار تھا۔ اس مقام تک پہنچتے ہی وہ یہ دیکھتا ہے کہ یہاں ایک خوفناک شیطان ہے۔ اس نے ان سب کو ہلاک کر دیا، لہٰذا وہ اس جن پر اسلحہ سے حملہ کرتے ہیں، لیکن جن تو ایک جن تھا، اسلحوں کا اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ جن نے مالک کے ساتھ آنے والے تمام افراد کو مار ڈالا اور مالک کو جو ایک جگہ پر تھا اس کا ہاتھ پہلے ایک تیز دھار ہتھیار سے کاٹا، اور بعد میں اس جن نے گروہ کے مالک کے پورے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے تاکہ مستقبل میں اگر کسی کو اس کے بارے میں پتہ چل جائے تو کوئی اور ایسا ظلم نہ کر سکے۔ جن نے ان تمام لوگوں کو ہلاک کر دیا جنہوں نے بچوں کے ساتھ غلط سلوک کیا تھا۔ رات میں جن نے بچوں کو ہوش دلایا اور پہلے ببلو کو ٹھیک کیا اور بعد میں جن نے تمام بچوں کو ٹھیک کیا۔ وہ پولیس کو بتاتے ہیں کہ اس جگہ پر یہ واقعہ ہوا ہے۔ جن وہاں سے چلا جاتا ہے اور کچھ دیر بعد پولیس اس جگہ پر پہنچ جاتی ہے۔ پولیس ان تمام بچوں کو ان کے گھروں میں لے جاتی ہے۔ ببلو کی والدہ اپنے بچے کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ اس ماں کی وجہ سے کتنے بچوں نے آزادی حاصل کی۔ کیا آپ کو یہ کہانی پسند آئی؟ ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیجئے گا اور ہماری ویڈیوز کو لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت لیتی ہوں، پھر سے ایک نئی اسٹوری کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہوں گی۔